السلام علیکم ایوری ون، ایک اور خوبصورت دن کے ساتھ اسٹارٹ کرتے ہیں آج کا ولاگ۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ تو دیکھیں آج کتنا خوبصورت دن ہے، اتنی کوئی بارش ہو رہی تھی کہ میں کیا بتاؤں، پوری رات بھی بارش ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ آج میں نے سوچا کہ آج میں فریج کی کچھ ارینجمنٹس کر دیتی ہوں، کچھ گروسری جو ختم ہو گئی تھی، انڈے بریڈ وہ سبزیاں میں لے کے آئی تھی تو وہ بھی میں سیٹ کر دیتی ہوں اور آپ سے کرتی ہوں کچھ پیاری پیاری سی باتیں۔ تو یہ پہلے میں نے سارا سامان نکالا فریج سے، اور یہ جو سبزیوں والا کھانا تھا اس میں کچھ سبزیاں خراب ہو گئی تھی تو وہ بھی میں نے نکال کے باہر کی کپڑے سے میں نے اچھے سے فریج کو صاف کیا، اور صاف کرنے کے بعد میں نے سارا سامان سیٹ کر کے فریج میں رکھا۔ اسی کے ساتھ آج میں آپ سے شیئر کروں گی کہ سیلف لو کیا ہوتا ہے۔ اچھا، کیا آپ نے کبھی اس بات کو سمجھا ہے کہ اپنی کیئر کرنا، خود سے پیار کرنا کیا ہوتا ہے؟ کبھی کبھی میں بیٹھ کے سوچتی ہوں کہ آج تک ہم نے صرف اپنی زندگی دوسروں کے لیے جیے، دوسروں کے بارے میں سوچا ہے، کبھی اپنے بارے میں نہیں سوچا۔ ہمیں ہمیشہ یہی لگتا ہے کہ ہم دوسروں کے کام آتے ہیں تو ان کی نظر میں ہماری عزت بڑھ جاتی ہے، لیکن آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم ان کو اگر ایک کام سے بھی انکار کر دیں تو پچھلے سارے جو ہماری اچھائیاں وہ بھول جاتے ہیں اور ہم ان کی نظر میں برے ہو جاتے ہیں؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم خود سے پیار نہیں کرتے، ہم نے ان کی نظر میں اپنی ویلیو کو زیرو کر دیا ہے۔ لیکن اب میں نے سوچا ہے کہ میں اپنی ویلیو کو نہیں گراؤں گی، میں خود کو اہمیت دوں گی، میں اپنی سیلف کیئر کروں گی، میں خود سے محبت کروں گی۔ اور خود سے محبت کرنا یا پھر کسی کو انکار کرنا کام سے کوئی سیلفش نہیں ہوتا۔ سیلفش کبھی کبھی ایسا سیلفش ہونا بھی اچھا ہوتا ہے جو زندگی خود کے لیے جی جائے۔ تو آج میرا یہی ٹاپک تھا کہ خود سے پیار کریں، خود کے لیے سوچیں۔ یہ دنیا کسی کی بھی نہیں ہوتی، آپ کے ماں باپ بھائی بہن بس کریں تو ان کے لیے کریں، اور کسی کے لیے بھی خود کو نہ گوائیں، خود کی زندگی کی پہچان بنائیں۔ اگر آپ کی آج پہچان بن گئی تو کل دنیا آپ کے پیچھے ہوگی۔ اسی کے ساتھ میں نے یہ ساری سبزیاں گندی نکال دی تھی، اور میں نے یہ سبزیوں والا جو کھانا تھا فریج کا وہ میں نے دھو دیا تھا، دھو کے اور میں نے اسے اچھے سے صاف کر کے اور فریج میں نے پھر سے سیٹ کر دیا۔ اچھا، آپ کو جو یہ آواز آ رہی ہوگی ابھی میرے وائس میں، یہ بارش کی آواز ہے، ابھی بھی بارش ہو رہی ہے۔ بارش سے اتنا اچھا موسم ہو گیا ہے، الحمدللہ الحمدللہ، اور اتنا کوئی مزہ بھی آ رہا ہے افطاری اور سحری کرنے میں۔ اچھا، اسی کے ساتھ میں نے یہ فریج میں ساری سبزیاں بھی سیٹ کر دی، اور میں آپ سے یہی پھر بھی کہوں گی کہ آج بھی میں پرفیکٹ نہیں ہوں، لیکن آج میں اپنی ہوں، اور میری سب سے بڑی جیت یہی ہے۔ تو آپ بھی خود کے لیے سوچیں، خود کے لیے کریں، اور اگر آپ کی نظر میں اپنی اہمیت بڑھے گی تو دنیا کی نظر میں آپ کی اہمیت بڑھے گی۔ اور آپ نہ کرنا سیکھیں۔ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہم خود کو پیچھے کر کے دوسروں کو آگے کریں تاکہ ہم اچھے بن جائیں۔ ہم ان کے نظر میں اچھے نہیں ہوتے، وہ صرف اپنے مطلب کے لیے ہمیں یوز کرتے ہیں، ہمیں استعمال کرتے ہیں۔ تو آج کا میرا میسیج یہی تھا آپ سب کو۔ اگر آپ کو میرے ولاگس اچھے لگتے ہیں اور آپ کو میری سادہ سی روٹین دیکھنا پسند ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے لائک کریں، کمنٹس کریں اور مجھے سپورٹ کریں تاکہ میں آگے ولاگس بنا سکوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔